السلام علیکم، امید ہے آپ تمام دوستو احباب بخیر و عافیت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ای ایم اے ٹاکس فیس بک، یوٹیوب اور ٹک ٹاک چینل۔ آج کی ویڈیو ایک بہت ہی امپورٹنٹ اور ٹرینڈنگ ٹاپک کے بارے میں ہے، جس میں بات کی جائے گی کہ سولر صارفین پر کون سا ٹیکس لگایا گیا، کس نے لگایا، یہ ٹیکس کن ڈویژنز پر لگایا گیا، اور سولر صارفین کی کون سی ایسی بجلی کی کنزمپشن ہے جس پر یہ ٹیکس لگایا گیا۔ تو یہ سب جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ای ایم اے ٹاکس۔ ایف ٹی او کی جانب سے یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ ملک پاکستان کو سالانہ 9.8 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے ٹیکس کلیکشن میں۔ ایف بی آر کو اس کی انویسٹیگیشن کے بارے میں بھی کہا گیا، اور ڈسکو کمپنیز جو پاور ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں ان کو یہ آرڈر بھی کر دیا گیا کہ سولر صارفین پر یہ ٹیکس امپوز کیا جائے۔ یہ ٹیکس کن ڈویژنز پر لگایا گیا ہے؟ کے الیکٹرک کو چھوڑ کر یہ ٹیکس تمام ڈویژنز پر لگایا گیا ہے، چونکہ کے الیکٹرک آلریڈی اپنے جو کنزیومرز ہیں ان پر یہ ٹیکس امپوز کر رہی تھی، وہ اس ٹیکس کی وصولی کر رہی تھی، جس سے ایف ٹی او کو اس چیز کا اندازہ ہوا کہ باقی تمام ڈویژنز سے یہ ٹیکس وصول نہیں کر رہی۔ اس وجہ سے انہوں نے تمام ڈویژنز سے اس چیز کی رپورٹ مانگی ہے کہ وہ اپنے جو سولر صارفین ہیں ان سے یہ ٹیکس کیوں نہیں وصول کر رہی، تو باقی تمام ڈویژنز کو بھی یہ چاہیے کہ وہ یہ ٹیکس اپنے صارفین سے وصول کریں۔ یہ ٹیکس 18% جی ایس ٹی سیل ٹیکس ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ ٹیکس کون سی بجلی پر لگایا گیا ہے۔ لیٹس سپوز ایک تو وہ جنریشن ہے جو آپ نیٹ میٹنگ کے تھرو گریڈ کو فیڈ کر رہے ہیں، ایک وہ آپ کی کنزمپشن ہے جو آپ ڈیلی واپتا سے لے رہے ہیں، کنزیوم کر رہے ہیں۔ یہ ٹیکس اس کنزمپشن پر لگا ہے، ان یونٹس پر لگے گا جو آپ واپتا کی طرف سے لیں گے۔ لیٹس سپوز آپ نے 500 یونٹس کنزیوم کیے ہیں، 300 یونٹس آپ نے گریڈ کو فیڈ کیے ہیں، اور 200 یونٹس آپ کے پاس باقی نیٹ میں رہ گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا جو ٹیکس ہے 18%، یہ آپ کے جو 500 یونٹس آپ نے واپتا سے لیے ہیں اس اماؤنٹ کا 18% یہ ٹیکس ہوگا، جو کہ آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں اپنے بل میں۔ تو یہ ٹیکس تمام وہ صارفین جن کے گھر نیٹ میٹنگ ہوئی ہے یا جن کے گھر آن گریڈ سولر سسٹم انسٹالڈ ہے، یہ وہ تمام صارفین ان کو یہ ٹیکس پے کرنا ہوگا، کیونکہ کے الیکٹرک کے صارفین جب یہ ٹیکس ادا کر رہے ہیں تو باقی تمام ڈویژنز کے صارفین کو بھی اب ایف ٹی او کی جانب سے آرڈر کیا گیا ہے کہ آپ یہ ٹیکس پے کریں گے۔ آپ اس ٹیکس کی ایڈجسٹمنٹ بھی کر سکتے ہیں۔ بالفرض آپ کے گھر پہلے 5 کلو واٹ کا سولر لگا ہے، تو آپ اپنے جو آپ کا سولر ہے اس کی جنریشن کو انکریز کر کے آپ اپنے ٹیکس کی جو اماؤنٹ ہے اس کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں جنریشن میں، تو اس طرح یہ ٹیکس بھی آپ کے بل میں ایڈجسٹ ہو جائے گا۔ امید ہے ٹیکس کے حوالے سے جو تمام کیوریز تھیں آپ کمنٹ باکس میں بھی پوچھ سکتے ہیں، اور میں نے بہت ہی سمپل الفاظ میں یہ بتایا ہے کہ یہ ٹیکس کن صارفین پر لگایا گیا ہے، یہ ٹیکس کون سی ڈویژن پر لگے گا، اور کس اماؤنٹ پر یہ ٹیکس لگے گا۔ پھر بھی اگر آپ کی کوئی کیوری ہے تو آپ کمنٹ باکس میں بھی پوچھ سکتے ہیں۔ آپ کی اگر کوئی سولر کے حوالے سے کیوری ہے یا آپ سولر کی پالیسیز کے حوالے سے اپڈیٹڈ رہنا چاہتے ہیں تو آپ ای ایم اے ٹاکس کو فالو کر سکتے ہیں، تاکہ ہر آنے والی نئی خبر سولر کے حوالے سے آپ تک جلد از جلد پہنچ سکے۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔